ناظرین اس وقت ہم منی لدن کہلانے والی تحصیل ڈڈیال میں موجود ہیں، جس کے 7 لاکھ سے زائد افراد آج بھی برطانیہ میں رہائش پذیر ہیں۔ ڈڈیال کے معروف چوک بلوڑ کچہری سڑک پر یہ جو آپ کو کچی سڑک کی ویڈیو نظر آ رہی ہے، کبھی یہ سڑک تارکول سے بنی معیاری سڑک ہوا کرتی تھی۔ زمانہ گزر گیا، کسی نے اس کی مرمت کی طرف توجہ نہ دی۔ عوام سالہ سال سے انہی گڑھوں میں دھکے کھانے پر مجبور ہیں۔ جب بھی آزاد کشمیر ڈڈیال میں وزیر اعظم یا وی وی آئی پیز کی آمد ہو تو محکمہ شہرات اسی طرح کی پھرتیاں دکھا کر سڑک کی سطح پر مٹی ڈال کر ہموار کر دیتا ہے۔ یہ سب تیاری بھی اسی سلسلے کی کڑی ہے۔ قائم مقام وزیر اعظم آزاد کشمیر راجہ نصار خان 2 دن بعد 2 روزہ دورے پر یہاں تشریف لائیں گے۔ شہر میں داخلے کی یہی مین سڑک ہے، اسی کے ایک طرف سرکاری ریسٹ ہاؤس میں رات کو ان کا قیام بھی ہوگا۔ بغیر پانی کے چھڑکوں کے صرف مٹی کی وجہ سے جو گرد و غبار اڑ رہی ہے، ارد گرد موجود کاروباری حضرات کے نقصان کے علاوہ بچے اور بوڑھے سانس کی بیماریوں میں مبتلا ہو چکے ہیں۔ شہریوں نے پرزور مطالبہ کیا ہے کہ اس سڑک کو فل فور تعمیر کیا جائے۔ کیمرامین نعمان مغل کے ساتھ وقاص چودھری، ڈڈیال، آزاد کشمیر۔ ناظرین اس وقت ہم کچہری روڈ پہ موجود ہیں، تو اتوار کے دن وزیر اعظم آزاد کشمیر جو اس وقت قائم مقام وزیر اعظم ہیں، ان کا دورہ ڈڈیال ہے، یہ ان کا روٹ بنتا ہے۔ انہوں نے جو رات گزارنی ہے وہ ریسٹ ہاؤس ڈڈیال میں گزارنی ہے۔ جب یہاں پر ہم نے دکانداروں سے بات کی تو یہاں کے جو دکاندار ہیں ان کا کہنا تھا کہ یہاں پہ محکمہ شاہراہ جو مٹی ڈال رہا ہے، لاکھوں روپے کا سامان ہمارا سفر ہوا۔ اس وقت ناظرین ہم فرنیچر کی دکان پہ سب موجود ہیں، کیمرہ مین آپ کو دکھا رہے ہیں کہ یہاں پہ فرنیچر کی دکان پہ لاکھوں روپے کا جو سامان پڑا ہوا ہے، یہ دور مٹی کی وجہ سے ان لوگوں کا بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے۔ یہاں کے جو تاجر تھے ان کا یہ کہنا تھا کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر اس پہ جب وہ ڈڈیال آئیں تو وہ نوٹس لیں اور ان کی بات پوچھ کریں، اور یہ روڈ جو نہیں تعمیر ہو رہی، ان کا یہ بھی مطالبہ ہے کہ جو یہ جو بلوڑ سے آڑا جٹا جو کچہری روڈ ہے، یہ جلد از جلد تعمیر کی جائے تاکہ ہم سب لوگ خود کا سانس لے سکیں۔